اصلاح کے لیے لوگوں کے پاس اللہ نے بادشاہ نہیں بھیجا، انبیاء کو بھیجا. انبیاء کا وظیفہ ہمارے اہل مدارس کی طرح بیٹھ کے پڑھانا نہیں تھا، اہل خانقاہ کی طرح بیٹھ کے ذکر کروانا نہیں تھا، بلکہ وہ لوگوں کے پیچھے پھیرتے تھے اور ان کے اس کام میں فنائیت ہوتی تھی. کیسی؟ رب انی دعوت قومی لیلا و نہارا. اور کیسی فنائیت تھی؟ کہ نتیجے سے بے پرواہ ہو کر فلم یزدہم دعائی الا فرارا، کہ یا اللہ جتنا بھی میں ان کے پیچھے پھرا وہ اور دور ہو. وَإِنِّي كُلَّمَا دَعُوتُهُمْ، جب بھی میں نے دعوت دی، نبی دعوت کیوں دیتا ہے؟ لیتا غفیر لہم، کہ اللہ لوگوں کی بخشش فرما دے، ہدایت دے دے، جنت دے دے. شیطان کیوں دعوت دیتا ہے؟ انما يدعو حزبه ليكونوا من اصحاب السعير. شیطان دعوت دیتا ہے اور شیطان کے آگے نمائندے دعوت دیتے ہیں کہ لوگ جہنم میں جائیں. انبیاء دعوت دیتے ہیں لتغفر لهم، اللہ ان کی بخشش فرماتے ہیں. پھر نبی کس طرح فنا ہو کے دعوت دیتا ہے؟ کیسے اپنے آپ کو اس میں وہ مٹا دیتا ہے؟ آپ میری طرف متوجہ ہیں، میں آپ سے بات کر رہا ہوں، آپ صرف تھوڑا یوں اوپر دیکھنا شروع کر لیں تو میں بات نہیں کر سکوں گا اور میری طبیعت پہ بوجھ آ جائے گا، یا میں آپ کو ڈانٹ ڈپٹ کروں گا، یا ویسے ہی سبق بند کر دوں گا. آپ اس ہستی کو دیکھو کہ جس کا سننے والا سامعین کیا تھے، جعلوا اصابعہم فی آذانہم. اس طرح لوگ بیٹھے ہوں، کسی میں ہمت ہے بات کرے؟ اور آگے کیا ہے؟ واستغشوا ثیابہم، چہروں پہ کپڑے ڈال لیتے تھے اور کانوں میں انگلیاں. اس سے زیادہ بھی کوئی اعراض اور بے رخی دکھا سکتا ہے؟ میں حیران ہو جاتا ہوں نوح علیہ السلام کے ظرف پر کہ 950 سال ایسے لوگوں سے بات فرما رہے ہیں جو ان کے سامنے یوں بیٹھے ہیں. یعنی یہ، اب بتاؤ آپ لوگ ایسے بیٹھو گے تو کیا ہوگا؟ مولوی شاید تو ڈنڈا اٹھا لے گا تم، مگر ایسے بیٹھو گے میں اٹھ کے چلا جاؤں گا. اور یہ ہے فنا فی تبلیغ، فنا فی دعوی. تو جب انہوں نے یوں کیا، جعلوا اصابعہم فی آذانہم، کانوں میں انگلیاں دے لیں، وَسْوَغْشَوْ ثِيَابَهُمْ، اور آنکھیں چہروں پہ کپڑے ڈال لی، وَأَسَرُّ وَاسْتَكْبَرُوا اسْتِكْبَارًا، اور کفر پہ اور جمے اور تکبر میں اور آگے بڑھے. تو یا اللہ پھر میں نے کیا کیا کہ چھوڑ کے چلا گیا کہ جاؤ جہنم میں؟ کہا نہیں، ثُمَّ إِنِّي دَعُوتُهُمْ جِهَارًا، ثُمَّ إِنِّي أَعْلَنْتُ لَهُمْ اسررت لهم اسرارا. یہ ثم یہاں پھر نہیں، ہٹ ہٹ کے، وقفے وقفے سے، یا اللہ میں نے پھر زور زور سے پکارا، چیخ چیخ کے پکارا، ایک ایک کے منت کر کے اس کو، اسررت لهم اسرارا، ایک ایک کو پکڑ کر اسے سمجھایا. یہ انبیاء بیٹا کا طریقہ ہے دعوت، جس سے حق پھیلتا ہے. شیطان بھی فنا فی تبلیغ ہے اپنی کفر کی تبلیغ میں.